अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू मग़फ़िरतहू नहमदुहू व नुसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली वजअल ली वज़ीरम मिन अहली वजअल ली वज़ीरम मिन अहली वजअल ली वज़ीरम मिन अहली रब्बी ज़िदनी इल्मा रब्बी ज़िदनी इल्मा रब्बी ज़िदनी इल्मा। अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। अल्लाह ताला का बहुत बड़ा एहसान है कि अल्लाह ताला ने इस साल के बाद फिर हमें इकट्ठा होने का मौका दिया और हम अल्हम्दुलिल्लाह कुरान मजीद को सीखने के लिए इस नियत से इकट्ठे हुए हैं कि अल्लाह ताला अमल की भी तौफीक अता फरमा दे। और ये क्यों कोशिश की, ये क्यों हमने चाहा, वो इसलिए कि आपको पता है कि अल्लाह ताला ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को जन्नत में रखा था और एक गलती होने की बिना पर उन्हें ज़मीन पर भेज दिया गया। और उस क्यों भेजा, कैसे भेजा कि आपने तौबा की, तो तौबा का दरवाज़ा खोलने के लिए अल्लाह ताला ने हज़रत को जन्नत में रखा। बाद में ज़मीन पे जब भेजा तो अल्लाह ताला ने एक उन्हें हुक्म दिया था, फ़इम्मा यातियन्नकुम मिन्नी हुदन, तुम्हारे पास मेरी तरफ से हदायत आएगी, फमन तबिअ हुदाया, जो मेरी हदायत की पैरवी करेगा, फ़ला खौफ़ुन अलैहिम वला हुम यहज़नून, उस पर कोई खौफ और गम नहीं होगा। ये हदायत कौन सी आएगी? अल्लाह ताला फरमाते हैं वलिकुल्लि कौमिन हाद, हर कौम के लिए एक हादी है, यानी अम्बिया हदायत देने के लिए। फिर किताबें जो हैं तौरात, इंजील, कुरान, ये सब के लिए अल्लाह ने फरमाया हुदम व मौइज़तम व रहमतन लिल आलमीन, ये हदायत है, रहमत है, नसीहत है जान वालों के लिए। तो यानी ये चीज़ है हदायत। अम्बिया का आना ये हदायत का ज़रिया है, किताबों का, सहीफ़ों का होना ये भी हदायत का ज़रिया है। तो हमने इस हदायत की पैरवी करेंगे तो हम पर कोई खौफ और गम नहीं होगा। अब खौफ और गम का भी समझ लें कि कोई भी नहीं चाहता कि मुझे खौफ हो या गम हो। खौफ होता है मुस्तकबिल का, है मैं ये काम करूँगी तो पता नहीं क्या होगा। गम होता है माजी का कि ओहो मैंने ऐसा क्यों किया, और अगर ये कि मैंने ऐसा कर लिया तो पता है मुस्तकबिल में क्या होगा। तो जब हम इस कुरान मजीद की पैरवी करेंगे तो हम खौफ और गम से आज़ाद हो जाएंगे, फिर ना कोई खौफ होगा ना कोई गम होगा। इसलिए अल्हम्दुलिल्लाह हम आज इकट्ठे हुए हैं कि हमने इसको समझना है कि मैंने और आपने ये ज़िंदगी जो गुजारनी है, ज़िंदगी मुझे दी किसने है? मेरे अल्लाह ने दी है। मुझे और आपको सबको अल्लाह ने पैदा किया है। जब अल्लाह ने पैदा किया है तो अल्लाह ने, देखें अल्लाह ताला इतना रहीम है कि पैदा करने के बाद अल्लाह ने हमें यूं ही लावारिस नहीं छोड़ दिया। हम जो इंसान है ना, वो जिस्म और रूह का मजमुआ है। इंसान जो है जिस्म और रूह का मजमुआ है ना। अब जिस्म की परवरिश के लिए अल्लाह ताला ने जो कुछ था सारे इंतज़ाम किए कि ज़मीन और आसमान सारी हमारी खिदमत में लगा दिए, सिर्फ हमारी ये जिस्म की हिफाजत करने के लिए। तब रूह की भी तो हिफाजत अल्लाह ने करनी थी ना। अब चूँकि इंसान मिट्टी से बना था, उसका जिस्म का ताल्लुक़ मिट्टी के साथ था, वो सारी ज़मीन से सारी चीज़ें उसके लिए मुहैया कर दी। अब रूह अल्लाह की तरफ से, कुल रूह मिन अम्रि रब्बी, कह दो रूह मेरे रब के हुक्म से है। अब रूह की तरबियत भी अल्लाह ने करनी थी, तो उसके लिए अल्लाह ताला ने अम्बिया भेजे और कुरान मजीद भेजे। अब ये हमारे पे छोड़ दिया अल्लाह ताला ने। देखें हमने कहा था इहदिना सिरातल मुस्तकीम, अल्लाह ताला हमें सीधा रास्ता दिखा दे। अल्लाह ताला फरमाते हैं इन्ना हदैनाहुस सबील, हमने रास्ते की हदायत दे दी। हदायत मांगी थी, तुम्हारी दुआ कबूल होगी, हमने हदायत दे दी। अब इम्मा शाकिर इन्ना कफूरा, अब इंसान चाहे तो सदा से फ़ायदा उठाने वाला बन जाए, चाहे तो हदायत से फ़ायदा ना उठा के ना शुक्रा बन जाए, ये उस पर मुनसर है। जो हदायत से फ़ायदा उठाएगा उस पर कोई खौफ गम नहीं होगा। लेकिन उसके साथ ही आगे कहा वल्लज़ीना कफ़रू व कज़्ज़बू बिआयातिना उलाइका अस्हाबुन नार हुम फ़ीहा खालिदून, वो लोग जो इनकार करके हमारे अहकाम को जुटलाएँगे वो दोज़ख के साथी होंगे, उसमें हमेशा रहेंगे। और जब अस्तग़फिरुल्लाह जब दोज़ख में लोग जाएंगे ना, तो दोज़ख का दरोगा यानी वो भी देखेगा कि ये इंसान अशरफ था, इसको अल्लाह ताला ने हिदायत के लिए सारी चीज़ें भी यहाँ भेजी, तो इसका अंजाम यहाँ क्यों आ गया। वो जो दोज़ख के फ़रिश्ते भी हैं, वो दरोगे हैं जहन्नुम के, वो भी फ़रिश्ते हैं, और जन्नत के दरोगे भी फ़रिश्ते हैं, वो फ़रिश्ते ही। तो फ़रिश्ते हैरान होकर पूछेंगे कि अलम यातिकुम नज़ीर, तुम जो आज यहाँ आ रहे हो जहन्नुम में, अस्तग़फिरुल्लाह, वहाँ का तकादु तमय्यज़ु, जिस दिन वह तकादु तमय्यज़ु मिनल ग़ैज़, गुस्से से फट जाएगी, यानी जहन्नुम भी गुस्से से फट जाएगी। और जब उसमें जाएंगे वो उसका चीखना और धारना सुनेंगे
تو پھر دروغہ کہے گا علم یاتکم نذیر، یعنی وہ بھی ہمدردی کے افسوس کے مارے کہ تمہارے پاس کوئی ڈرانے والا نہیں آیا تھا۔ وہ کہیں گے بلا قد جانا نذیر، کیوں نہیں، ڈرانے والا تو آیا تھا، ڈرانے والا تو آیا تھا۔ یہ ہماری بدقسمتی تھی کہ لو کننا نسمع نعقل، اگر ہم سنتے ہوتے یا ہم عقل رکھتے ما کننا فی اصحاب السعیر، ہم دیکھتی آگ میں نہ آتے۔ یعنی اللہ نے ہمارے پاس ہدایت بھیج دی تھی، پہلے آگے بیٹھے اور آگے، اللہ تعالیٰ نے ہمارے پاس ہدایت بھیجتی تھی، اگر ہم ان ہدایت پہ کان دھرتے، رسولوں کی باتوں کو سنتے تو ہم ان کی اطاعت کرنے والے بن جاتے۔ چونکہ یہ ہمارے پاس وہ آئے تھے، ہم نے سنی انسنی کر کے ہم نے کہا ہم اپنے واحدات کے دین پر اڑے رہیں گے، ہم نے تمہاری باتوں کو نہیں سننا۔ تو جو ایسا کرتے ہیں نا کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی باتوں کو نہیں سننا یا قرآن مجید کی باتوں پہ کان نہیں دھرنا، تو وہ لوگ پھر ہدایت سے محروم رہ جاتے ہیں، جو نہ سنتے ہیں۔ لو کننا نسمع نعقل، الفاظ سن لیں، اگر ہم سنتے ہوتے اور عقل رکھتے تو آج ہم دہتی آگ میں نہ ہوتے۔ تو اس لیے ہم نے اپنے آپ کو آگ سے بچانے کے لیے ہدایت کی پیروی کرنی ہے۔ خود آگے آ کے جگہ بناتے جائیں نا، مجھے اس کے دوران اب بولنا پڑا ہے، آپ کو خود کیوں نہیں سمجھ آ رہی ہے؟ دیکھیں جگہ آگے آتے جائیں، پیچھے آ رہے ہیں لوگ۔ باہر بہت کھلی جگہ ہے، اگر اور زیادہ تعداد ہو گئی ہم انشاءاللہ باہر چلے جائیں گے۔ باہر سردی لگی تھی اس لیے اندر آئے ہیں ہم، باہر سارا انتظام مکمل ہے۔ یہ بچھائیں میٹ بچھا دیں، چلے آئیں پھر ادھر آئیں۔ یہ وقت پہ نہ آنے کا نتیجہ 6:30 آپ آ رہے ہیں، 6 بجے کا ٹائم ہے، 6:45 میں نے ختم کرنا ہے، تو کیا سنیں گے آپ؟ آ کے بتا دیں مجھے۔ دور والے لوگ پہلے پہنچ گئے اور قریب والے لوگ منہ دیکھتے رہ گئے۔ بہرحال دیکھ لیں آپ پلیز، اب یہ شروع ہو چکے، اب درمیان میں اس طرح کا ہونا، اب یہ سوچ لیں، اب یہ ساری دنیا پہ جا رہا ہے، فیس بک پہ جا رہی ہیں باتیں۔ آپ پلیز کل سے آپ نے پورے کوشش کرنا ہے 6 بجے آپ نے یہاں ہونا ہے۔ میں 6 بجنے میں 10 منٹ پہ یہاں تھی، تو آپ لوگوں نے 6 بجے یہاں ہونا ہے۔ اب یہ بات یہ تھی کہ ہم نے اپنے آپ کو، اللہ نے جو ہمیں بھیجا ہدایت کے لیے، انبیاء کو بھیجا کتابوں کو، اس لیے کہ میں اپنے آپ کو جہنم سے بچا لوں۔ اور اللہ تعالیٰ نے حکم بھی دیا کہ یا ایھا الذین آمنوا قوا انفسکم واہلیکم نارا، اے ایمان والو اپنے آپ کو اور اپنے گھر والوں کو آگ سے بچاؤ۔ اب صرف کیا ہے کہ ایسے چھوڑ نہیں دیا کہ بچاؤ، اب بچانے کا طریقہ بھی تو ہونا چاہیے نا۔ تو وہ اللہ تعالیٰ نے ہمارے پاس کتاب ہدایت بھیج دی ہے، اور الحمدللہ میں نے پہلے بھی آپ کو کہا اللہ کا بڑا احسان ہے کہ اللہ نے صحت کی حالت میں ہمیں موقع دیا کہ ہم اسے سنیں اور سنائیں، اور پھر مل کے کوشش کریں اس پر عمل کرنے کی۔ یہ اتنے دن پہلے شروع کرنے کا مقصد ہی میرا یہی تھا کہ آج میں صرف جنرل یہ تعارف کرانا ہے کہ ہم نے اس ہدایت کی پیروی کیے بغیر اس دنیا سے نہیں جانا۔ کیونکہ حدیث ہے، ایک تو یہ حدیث ہے جس کو میں نے موٹو بنایا ہوا ہے کہ خیرکم من تعلم القرآن وعلمہ، تم میں سے بہتر وہ ہے جسے قرآن سیکھا اور سکھایا۔ کیونکہ یہ اللہ تعالیٰ کی بہت بڑی نعمت ہے قرآن مجید، ہمیں اس کا اندازہ نہیں ہے۔ اللہ تعالیٰ کی ہستی عظیم ہے، قرآن عظیم ہے، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم رسول عظیم ہیں، جو فرشتہ لے کر آیا وہ بھی فرشتوں کا سردار ہے، عظیم ہے وہ بھی، جس بستی پہ نازل ہوا وہ ام القریٰ ہے، وہ ساری بستیوں کی ماں ہے۔ اب سوچیں اگر ہم نے اس کتاب کی قدر نہ کی تو ہم کہاں جائیں گے؟ دنیا کے لکھے ہوئے لوگوں کی کتابوں کی بڑی قدر ہے۔ سب مائیں جو آئی ہیں نا، ان کا اب کیا فکر ہے؟ ان کے سمیت میں نے بھی اسی فکر میں ہوں کہ آپ لوگوں نے جا کے بچوں کو اسکول میں بھیجنا ہے، لیکن یہاں آنے کی فکر آپ نے نہیں لگائی۔ یہاں آنے کی فکر رات کو لگائی ہوتی کہ ہم نے 6 بجے پہنچنا ہے، یہاں کوئی فیس ہوتی، یہاں کوئی داخلے بھرے ہوتے، آپ نے کوئی ہزاروں کے حساب سے کوئی کورس پیسے دے کے خریدا ہوتا، یہ تو فری مل جاتا ہے قرآن جی، سمجھیں اس کی تو کوئی قیمت اس طرح ہے ہی نہیں۔ لیکن اتنی قیمتی کتاب ہے کہ وہ ساری کتابیں ایک طرف، چاہے آپ لاکھوں کا کورس خرید لیں، لیکن اس کا مقابلہ اس کے ساتھ نہیں ہے، کیونکہ یہ قرآن عظیم ہے، اس کا مصنف بھی عظیم ہے۔ اور کون ہے اس کا مصنف؟ جس نے مجھے اور آپ کو بنایا ہے، ایک ایک جوڑ۔ وہ کہتے ہیں نا انسان سوچتا ہے کہ ہم اس پہ قدرت نہیں رکھتے، تو ہم نے تو اس کا پور پور درست کیا ہے۔ یہ سارا پور سارے حصے دماغ کے اندر، پتہ ہے کتنے نظام ہیں؟ ایک دماغ ہی ہے جس سے ہم سارے کام کریں، لکھنا پڑھنا، آنا جانا، اٹھنا بیٹھنا، کھانا سونا، کاروبار کرنے، یہ ساری دماغ ہی حکم دیتا ہے انسان کو تو کر ہے۔ تو اس دماغ میں اتنے زیادہ یہ نظام کس نے فٹ کیے ہیں؟ اللہ کی ذات نے۔
تو اگر میں اللہ کا شکر نہ بجا لاؤں تو یہ ٹائم میں اس لیے بھی رکھتی ہوں کہ آپ کو سب کو پتہ ہوگا کہ قرآن مجید میں آتے ہیں اِنَّ قرآن الفجر کان مشہودا، فجر کا قرآن گواہی دے گا، وہ حاضر کیا جاتا ہے۔ فرشتوں کی ڈیوٹی بدلتی ہے اس وقت، رات کے فرشتے واپس جاتے ہیں، صبح کے فرشتے آتے ہیں، دونوں ہی جا کے یہ گواہیاں دی ہیں۔ ایک ہے کہ یا اللہ وہ نماز کے بعد قرآن مجید سیکھنے کی تیاری کر رہے تھے، دوسرا جا کے کہ میں گیا تو وہ جا رہے تھے اس کی طرف۔ تو یہ دونوں فرشتوں کی گواہیاں جب میرے اور آپ کے حق میں جمع ہو گئیں تو وہ جو اللہ نے کہا تھا نا فمن تبع ہدایا، جو کوئی میری ہدایت کی پیروی کرے گا فلا خوف علیہم یحزنون، اس پر کوئی خوف اور غم نہیں ہوگا۔ تو اللہ تعالیٰ اس کے سارے بکھرے ہوئے کام سمیٹ دے گا، سارے بکھرے ہوئے کام اللہ تعالیٰ سمیٹ دے گا اور جلدی جلدی اپنے کاموں سے فارغ ہو کے اس کے لیے فری ہو جائے گا۔ لیکن کوشش صرف یہ ہے کہ ہم اپنے اندر وہ چیز پیدا کریں کہ والذین آمنوا اشد حبا للہ، وہ جو ایمان والے اللہ کی محبت میں سخت ہیں اور اللہ کو پہچانیں، ہم ان میں نہ آ جائیں۔ ما قدر اللہ کا قدر ہی آیتیں میں بہت دفعہ سنا چکی ہوں، آپ سوچتے ہیں کہ پتہ نہیں ایک آیت کا مقصد کیا ہے۔ سوچیں اللہ تعالیٰ کیا کہہ رہے ہیں کہ انہوں نے اللہ کی قدر ہی نہیں کی جیسے قدر کرنے کا حق تھا۔ بس اوقات میں کہہ دیتی ہوں دیکھیں آپ قرآن کلاس میں آپ نے اس کلاس کی قدر ہی نہیں کی، یہ وہی بات ہے، جیسا اس کلاس کی قدر کا حق تھا اس طرح آپ نے قدر کو نہیں پہچانا۔ اس کی قدر کیا ہے، میں اور آپ کریں یا نہ کریں، اللہ تعالیٰ کر رہے ہیں۔ جب آپ لوگ نکلتے ہو نا، اللہ تعالیٰ فرشتوں سے کہتے ہیں ان کے راستے میں پر بچھا دو، اپنے فرشتے اپنے پر بچھا دیتے ہیں، ان پہ آپ چل کے آئے ہو۔ سب اپنی قدر تو پہچانے نا ہم۔ اور پھر اتنے لوگوں میں سے چن کے اللہ نے لا کے لوگوں کو بٹھایا، آپ لوگوں کو، اتنے زیادہ لوگ ہیں ان میں سے آپ چنے ہوئے لوگ آگے نا، کہ خیرکم من تعلم القرآن وعلمہ، بہتر ہوا ہے جسے قرآن سیکھا اور سکھایا۔ تو اللہ کا احسان ہے، ہم اس کی قدر کریں کہ اللہ نے ہمیں اتنے پروٹوکول کے ساتھ یہاں لے کے آیا اور پھر ہماری ہدایت کے لیے اس کتاب کو بھیجا، اور پھر یہ کہ رحمت خداوندی ایسی مجلسوں کو ڈھانپ لیتی ہے۔ یہ گواہی جو فرشتے آنے جانے والے ہیں نا، ان کی گواہیاں سنیں ذرا۔ اللہ تعالیٰ کہے گا کہ تو نے میرے بندوں کو کس حال میں پایا۔ یہ حدیث بھی آپ بہت دفعہ سن چکی ہیں۔ فرشتے کہیں گے اللہ تعالیٰ تیری یاد میں لگے ہوئے تھے۔ اللہ تعالیٰ پوچھے گا مجھے دیکھ لیا؟ فرشتے کہیں گے نہیں۔ کہ اگر دیکھا تو پھر ان کا کیا حال ہوتا؟ فرشتے کہیں گے یا اللہ وہ اللہ اللہ ہی کرتے اور کچھ بھی نہ کرتے، ابھی بغیر دیکھے وہ یہ کر رہے ہیں، تو جب دیکھ لیں گے تو اللہ ہی اللہ کریں گے۔ کیونکہ جب اللہ تعالیٰ اپنا دیدار کروائیں گے نا روز قیامت بھی، اللہ تعالیٰ ہم سب کو ان میں شامل کرے، تو لوگ کہیں گے مخلوق کے اللہ تعالیٰ ہم سجدہ کرنا چاہتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ کہے گا نہیں، یہاں بس اجر ہی اجر ہے، یہاں عمل اب نہیں ہے۔ یعنی وہ کہیں گے ہم بغیر دیکھے کرتے تھے، اللہ اب تو دیکھ لے، اب جی چاہتا ہے بس جھک ہی جائیں سجدے میں گر جائیں۔ کہا نہیں یہاں نہیں ہے اب یہ چیز، تو یہاں ہم نے یہاں کرنا ہے سب کچھ جو بھی کرنا ہے۔ تو رحمت خداوندی گھیر لیتی ہے ان کو۔ اور جب اللہ تعالیٰ پوچھتا ہے کہ اچھا میرے ذکر کے علاوہ اور وہ مجھ سے مانگ کیا رہے تھے، فرشتے کہیں گے اللہ تعالیٰ وہ جنت مانگ رہے تھے۔ پھر اللہ تعالیٰ سب کچھ جانتا ہے اللہ کے، اللہ تعالیٰ پوچھے گا انہوں نے دیکھ لی جنت؟ فرشتے کہیں گے نہیں۔ کہا اگر جنت دیکھ لے تو پھر کیا ہوتا ہے؟ یا اللہ صرف جنت ہی مانگتے، باقی تو بھول ہی جاتے، انہیں کہ ہوش ہی نہ رہتا۔ پھر پوچھیں گے کس سے پناہ مانگ رہے تھے؟ فرشتے جواب دیں گے جہنم سے پناہ مانگ رہے تھے۔ اللہ تعالیٰ کہے گا جہنم دیکھ لی؟ کہیں گے نہیں۔ کہ اگر جہنم دیکھی ہوتی پھر کیا ہوتا؟ یا اللہ اسی سے پناہ مانگتے، پھر اور وہ کچھ بھی نہ، انہیں کچھ نہ سوچتی۔ یعنی مراد یہ ہے کہ جب ایسی مجلس میں ہم بیٹھ گئے تو ہمارے تین ہی کام ہیں، ذکر الہی، جنت میں داخلے کا ذریعہ، اور جہنم سے بچاؤ کا ذریعہ۔ یہ حدیث ہمیں بتاتی ہے۔ پھر جب اس سے فارغ ہو جاتے ہو تو اللہ تعالیٰ کہتے ہیں ان سب کی بخشش کر دو، یعنی رحمت کی چادر پہلے ڈھانپ دی جاتی ہے پھر بخشش کر دو۔ فرشتے کہیں گے اللہ تعالیٰ جب رحمت کی چادر جب ڈالنی ہوتی ہے تو فرشتے کہیں گے یا اللہ ایک بندہ تو ویسے ہی آ کے بیٹھا تھا، اس میں وہ اس نیت سے آیا نہیں تھا۔ اللہ تعالیٰ کہیں گے ان کی برکت سے ان پر بھی چادر ڈال دو اور ان کی بھی بخشش کر دو۔ اب سوچیں، اس وقت سوچیں میرا اور آپ کا کیا مقام ہے۔ اکیڈمیوں میں جاتے ہو، دھکے کھا کھا کے جاتے ہو، 10 منزلیں چڑھ چڑھ کے جاتے ہو، بچیاں آتی ہیں ٹانگیں ٹوٹ گئی، یہ ہو گیا فلاں، لیکن جا رہی ہیں اور وقت پہ ماں یا باپ یا بھائی پابند ہے چھوڑ کے آنے کا، سارے اپنے کام چھوڑ کے آنے کا پابند ہے۔ مجھے یاد ہے ایک دفعہ جب یہ دورہ قرآن تھا تو صبح کلاس ہوا کرتی تھی ان کی، ایف ایس سی والوں کی، شاید ایم کیٹ کی تیاری کے لیے صبح 5:45 بجے، تو تب دورہ قرآن 5 بجے ہوتا تھا۔ تو 5:45 وہاں سے اٹھ کے فوراً انہیں پتا تھا وین آنی ہے۔ میں نے کہا ہوا تھا ہاں جن کی وین آتی چلی جائیں، لیکن ٹک انہیں پتا ہے کہ 5:45 اگر نہ گئے تو وین نکل جائے گی۔ یہاں نہیں پتا کہ اگر 6 بجے نکلے تو کلاس لیٹ ہو جائے گی، فائن میرے ہاں نہیں ہوگا، آپ خود ہی مس کریں گے، میرا تو کچھ نہیں جائے گا۔ میں نے 6 بجے بھی شروع کر دینا تھا، صرف ایک باجی ہی آئی تھی بس میرے بعد، اس کے 10 منٹ کے بعد 1-2 اکا دکا آئی ہیں۔ اب آپ سوچیں ذرا، جو جتنا پہلے آیا اتنا اجر اسے مل گیا۔
उतना ही अजर मिल गया, और तो जब बाद में आया उतना अजर में कमी होगी उसके। तो हमने ये कोशिश करनी है। फिर मैं आपसे कह दूं, मुझे पता है टाइम आपका हो गया है और आपने वापस जाके बच्चों को भेजना है। अब मेरे दिमाग पे एक तो ये भी सवार है कि ये चीज़ें भी आप तक पहुँचें, और दूसरा ये सवार है वक्त पे घर पहुँच जाएँ। अगर आप ये एहसास करेंगी कि कम से कम पौना घंटा तो सुनेंगे ना हम। अब हमने सिर्फ आज 15 मिनट का तकरीबन दर्स हुआ। एक तो वजह ये हुई कि भाई सर्दी थी, अंदर आ गए हैं, और दूसरा ये कि आप लोगों के देर आने की वजह से। आप कोशिश देखें, आप ग्रुप एक अकेला तो कोई भी नहीं आता ना, 3-4 लोग मिल के ही आते हो ना। तो अल्हम्दुलिल्लाह उस वक़्त नमाजी भी निकले होते हैं। जमात 6 बजने में 5 मिनट पे आजकल है, क्योंकि 5:20 पे अजान हुई है, बाद में 6:10 होगी, लेकिन 6 बजने में 5 मिनट पे है जमात कई मस्जिदों में, क्योंकि अजान 5:20 पे हो रही है, आधे घंटे बाद जमात होती है। इससे आप अंदाज़ा लगा लें। मैं तब देखें, मर्द तो निकल जाते हैं ना घर से। अगर उन्हें यह कि अगर 6:10 पे है तो फिर तो बहुत ही अच्छा है। अगर मर्दों से कि हम यहाँ छोड़ के मस्जिद में चले जाएँ, ये तो और भी अच्छा हो गया ना। फिर तो मेरे हक़ में और अच्छी बात होगी कि यहाँ मर्द छोड़ें और मस्जिद जाने में 5 मिनट यहाँ से लगेंगे, मस्जिद चले जाएँ। इधर भी मस्जिद है, जिस मस्जिद में जिसने जाना है वो पहुँच सकता है ना। बहरहाल ये चीज़ें सिर्फ वो हैं कि औरतों पे मुनहसर है। औरतों ने जब जाना होता है कहीं 4 बजे भी, वो घर में मत मार के हर बंदे को उठा लेती हैं, खामद को भी, बाप को भी, भाई को भी, उठो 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 जाना जाने। नहीं जी, मर्द औरतें उठा लेती हैं, चंगे हों या ना हों, सबको कंट्रोल कर लेती हैं औरतें। एक औरत 4 मर्दों को जन्नत में लेकर जाएगी। अब मैंने आपको हमेशा यही जुमला बोला है, क्योंकि वहाँ है कि जहन्नुम में लेकर जाएगी, लेकिन मैं कहती हूँ एक औरत 4 मर्दों को जन्नत में ले जाएगी, बाप को, भाई को, बेटे को, खामद को। ये क्यों कहा? ये हदीस भी बताती है ना कि औरत ताकतवर है। तो इसलिए हम कोशिश करें कि जब हम ख़वातीन हैं ही, और एक तो अल्लाह ने इंसान को अशरफ बनाया, उसमें से फिर हदीस के मुताबिक देखें कि उस इंसान में से बेहतरीन कौन है। कुल्लु मताउ दुनिया, तमाम दुनिया जो है ये मता ही मता है, फ़ायदा है। खैर मताउ दुनिया मरातु सालिहा, बेहतरीन मता नेक औरत है। अब सुनिए, आप इंसान अफजल है। वहाँ कहा कि आदमी निगरान हैं, मुहाफिज हैं औरतों के। वहाँ भी औरत की फजीलत है। लोग समझते हैं मर्दों को फजीलत दी गई है, मर्दों को हिफाजत करने का ज़रिया बनाया गया औरत का। अब जो गार्ड दरवाजे के बाहर होते हैं, अब वो क्या करते हैं? हिफाजत के लिए होते हैं ना। तो कव्वाम का मतलब गार्ड ही है, मुहाफिज है, निगरान है। तो यहाँ भी औरत की फजीलत है और उधर भी औरत की फजीलत है। माँ के 3 दर्जे ज़्यादा हैं, बाप चौथे दर्जे पे है। बाप जन्नत का दरवाज़ा है, यहाँ के मर्द की फजीलत बढ़ गई, और जन्नत माँ के कदमों तले है। दरवाज़ा खुलेगा तो जन्नत मिलेगी ना। इसलिए वालिदैन दोनों अल्लाह ताला ने अपने पास दर्जा जो रखा है वालिदैन का रखा है। इसलिए हमने ये अब कोशिश करनी है कि मेरा और आपका फ़र्ज़ है कि हम अपने आप को और अपने बच्चों को आग से बचाना है। ये मेरी और आपकी कोशिश और मेहनत इंशाअल्लाह जब नेक नियति से हम करेंगे तो ये रास आएगी। अब देखें ना, आप घर से निकल के भी आई हैं अल्हम्दुलिल्लाह, ठीक है। जो कुछ दूर से आए 10-15 मिनट उन्हें रास्ते में भी लग गए, मेहनत भी की, लेकिन पहुँचे लेट। हासिल तो हो गया जो होना था। हासिल असल में क्या होना था कि आपके एक एक कदम पे अल्लाह ने कितनी नेकियां लिखी, और फिर आप यहाँ पहुँच गए, इस मजलिस में शामिल हो गए, रहमत खुदाबंदी छा गई, उठने से पहले मगफरत हो जाएगी सबकी। इसमें तो आप सब शामिल हो गए, लेकिन थोड़ी सी बातें जो हमने मिल के आपस में शेयर करनी थी वो कुछ आप तक नहीं पहुँची। तो हमने कोशिश करनी है कि आज मैंने चूँकि यही बताना था कि हमने कुरान मजीद क्यों सीखना है, कि मेरी और आपके लिए हिदायत है। अगर मैंने हिदायत पानी है, अगर मैं दिल से कहती हूँ ना इहदिनस सिरातल मुस्तकीम, अगर मैं दिल से कहती हूँ, समझ के कहती हूँ, देखें इहदिनस सिरातल उसका मतलब क्या है कि या अल्लाह जो तूने मुझे भेजा, मैंने ज़िंदगी गुजारनी है ना, मुझे इसके लिए कोई रास्ता बता दे। हम कहते हैं लोकेशन लगा दो, कहीं पहुंचना हो नहीं पता, कहते हैं एड्रेस बता दो, लोकेशन हम खुद लगा लेते हैं। तो एड्रेस बता दिया, एड्रेस क्या है? अल्लाह रसूल पर ईमान लाना। लोकेशन क्या है? उसके अंदर सारी लोकेशन लिखी हुई है कि जन्नत में जाने की लोकेशन कौन सी है, वो इसमें है कि अल्लाह ताला कहता है मेरा रास्ता ये सीधा है, यही तुम्हें जन्नत तक लेकर जाएगा। अगर इस रास्ते से इधर उधर चलेगे तो फिर भटक जाओगे, फिर भटकते ही रहोगे। और अल्लाह ना करे अगर कहीं भी जाके तुम्हें होश ना आया कि तुम गलत चले गए हो, तो फिर आखिरकार वो रास्ता जहन्नुम की तरफ जाएगा। अगर कहीं जाके होश आ गया कि ओहो हम तो गलती पे हैं, तो फिर आप अल्लाह से तौबा करके, अल्लाह के आगे आंसू बहा के अल्लाह से तौबा करके वापस आ जाएं
اللہ تعالیٰ بھر کے آپ کو ہدایت دے گا، بلکہ زیادہ ہدایت کی طرف لے جائے گا کہ یہ بھٹکا ہوا تھا، اب راستے پہ آئے، اس کو پورا گائیڈ کرنا ہے کدھر جانا ہے۔ ایک تو راستے پہ جا رہے اسے پتہ ہے ادھر جا رہا ہوں، ایک ہے راستہ بھولا ہوا ہے، تو بھولے ہوئے کو راستہ بتانا بہت بڑی نیکی ہے، صدقہ جاریہ ہے۔ جو راستہ بھول چکا نا وہ کہے گا اچھا مجھے سمجھ نہیں آئی، پہلے بھی میں غلط ہو گیا تھا، مجھے ذرا صحیح طرح راستہ بتا دیں۔ پھر جو تو صحیح ہمدرد انسان ہوگا وہ اس کی انگلی پکڑ کے اس کا راستے تک پہنچا کے آئے گا کہ دیکھو ادھر ہے آپ کا راستہ۔ تو میرا اللہ بھی، جب میں نے اللہ سے کہا کہ اللہ میری انگلی پکڑ کے چلا کے سیدھے راستے پہ لے جا، تو اللہ تعالیٰ ہمیں لے کے جا رہا ہے۔ اب میرا اور آپ کا کام ہے کہ ہم کس سگنل پہ رکتے ہیں، کس سگنل پہ صحیح کراس کرتے ہیں، کس سگنل پہ غلط چلے جاتے ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ مجھے آپ کو ہدایت دے کہ ہم سیدھے راستے پر چلنے والے بن جائیں، آمین۔ سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک۔ اللہم انس وحشتی فی قبری، اللہم ارحمنی بالقرآن العظیم واجعلہ لی اماما و نورا و ہدی و رحمہ۔ اللہم ذکرنی منہ ما نسیت وعلمنی منہ ما جہلت وارزقنی تلاوتہ آناء اللیل و آناء النہار واجعلہ لی حجتا یا رب العالمین، آمین۔ اللہ تعالی ہم سب کو جو کچھ ہم نے سنایا یا سنا اس کی کوشش کی سمجھنے کی، اللہ تعالی ہمیں اس پر عمل کی توفیق عطا فرما دے، آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، مغفرتہ۔ دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔